بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز, آپ کیسے ہیں؟ آج میں آپ کے سامنے ایک ایسا ایپ لے کر حاضر ہوا ہوں جس کو اگر آپ یوز کرتے ہیں اپنے موبائل میں تو اس کے یوز کرنے سے آپ کی جو تصویریں ہیں, اگر آپ سیلفی بنانا چاہتے ہیں یا کسی کی آپ پکچر بنانا چاہتے ہیں تو وہ خوبصورت ہو جاتی ہے. عام طور پر جو موبائل میں کیمرہ ہوتا ہے اس کا جو میگا پکسل ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی جو ویڈیو ہوتی ہے یا فوٹو ہوتا ہے وہ صحیح خوبصورت بن نہیں پاتا. لیکن جو میں ایپ آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوا ہوں اس کو جب آپ یوز کریں گے تو یوز کرنے سے آپ کی جو ویڈیو ہے یا جو آپ فوٹو بناتے ہیں یا سیلفی بناتے ہیں اس کی برائٹنس جو ہے ایسی ہو جاتی ہے کہ ایک پکچر بہت خوبصورت ہو جاتی ہے. تو آئیے اب ویڈیو شروع کرتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ کی بارگاہ میں گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں, ویڈیو بھی لائک کریں اور بیل آئیکن کو بھی آپ اوکے کر دیں. اس سے آپ کو تو فائدہ نہیں ہوگا لیکن ہمارا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارا دل بھی خوش ہوگا اور مزید ویڈیو بنانے میں ہم محنت سے کام لیں گے. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے اپنے موبائل ایپ کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں سرچ بار پہ سرچ کرنا ہے سویٹ سیلفی. جیسے آپ سویٹ سیلفی یہاں لکھیں گے تو سب سے پہلے سامنے آپ کے ایک ایپ ظاہر ہوگا. یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر سویٹ سیلفی میں نے یہاں پر سرچ کیا تو فوٹو ایڈیٹر اینڈ پکس یہاں لکھا ہوا ہے. میں چونکہ پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے یہاں سے میں اس کو اوپن کروں گا. جیسے ہی میں اس کو اوپن کروں گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے سامنے اس کا اس طرح کوئی انٹرفیس جو ہے وہ شو ہو رہا ہوگا. جیسے ہی ہم اس کو اوپن کرتے ہیں تو آپ دیکھیں ہمارے سامنے یہ جو ہے کیمرہ شو ہو گیا, لیکن میں چونکہ اپنا فوٹو نہیں بنانا چاہتا میں بیک کیمرہ لگاؤں گا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہ